सब टॉपिक नंबर 2, रोजे की डेफिनेशन, रोजा तोड़ने वाले काम और किन कामों से रोजा नहीं टूटेगा। मेरे भाइयों, अस्सौम अरबी जुबान के अंदर कहते हैं रुक जाने को, किसी काम से रुकने को, और शरीयत की इस्तिलाह में तुलुए फज्र यानी खत्म सहरी, फजर का वक्त दाखिल होने से लेकर गुरूब आफ्ताब तक नफसानी ख्वाहिशात और खुसूसन खाने पीने से और बीवियों से इज़दवाजी ताल्लुक कायम करने से रुक जाना, यह कहलाता है अस्सौम, रोजा। इस हवाले से डिटेल डिस्कशन पिछली दफा मैंने की थी, सूरतुल बकरा का पूरा रुकू नंबर 23 कवर किया था। अब रोजा जो है वो किन कामों से टूटता है, उस हवाले से सूरतुल बकरा की आयत नंबर 183 से 188 में 187 नंबर आयत के अंदर मैंने पिछली दफा डिस्कशन की थी, जिसका नतीजा यह है कि मेनली 2 चीजों से रोजा टूट जाएगा। नंबर 1, खाना पीना या जिस्म में कोई चीज दाखिल करना, खा वो टीके की शक्ल में रग में हो या खाल में हो या मैदे में कोई चीज टपका दी जाए। और नंबर 2, बीवियों के साथ इज़दवाजी ताल्लुक को कायम करना। और सही बुखारी में इसको सपोर्टिव एक तालीकन रवायत मौजूद है, जिसकी सही इस्नाद अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में और बाकी किताबों में आपको मिल जाएंगी। बहरहाल बुखारी में इमाम बुखारी 1938 नंबर हदीस की हेडिंग में ये लेकर आए हैं। इब्न अब्बास का कौल, वो फरमाते हैं कि रोजा जिस्म में कोई शय दाखिल करने से टूटेगा, कोई शय निकालने से नहीं टूटेगा। बिल्कुल एक कैटेगोरिकल डिसीजन उन्होंने कर दिया। कोई चीज निकलेगी उससे रोजा नहीं टूटेगा। पेशाब निकला या कै किसी को आ गई, इसी तरीके से खुद ब खुद इह्तिलाम नाइट फॉल वाला मसला हो गया, उस हवाले से रोजा नहीं टूटेगा। अलबत्ता एक एक्सेप्शन है जो औरतों के मेंसेस के हवाले से है, वो रोजा उसी वक्त टूट जाएगा और उसकी कज़ा जो है वो बाद में करनी होगी। तो इस हदीस के तहत कि जिस्म में चीज दाखिल करने से रोजा टूट जाएगा, टीका हो, ड्रिप हो या ब्लड डोनेशन हो, खून किसी को देना हो, किसी ने यानी खून लगवाया अपने जिस्म के अंदर, या सिगरेट पीना हो, इन सब चीजों से रोजा टूट जाएगा। अलबत्ता एक थोड़ी सी आसानी एक्सेप्शन के तौर पर अगर दी जा सकती है, तो जो दमे के दायमी मरीज हैं उनके लिए इनहेलर का जो इशू है। बाकी जो वक्ती तौर पे मरीज हैं उनके लिए तो है कि वो रोजा छोड़ दें और उसको जो है वो ना रखें, उसकी जगह फिदिया दे दें। वो इंशाल्लाह अगली दफा आएगा। जो वर्स्ट कंडीशन है या किसी को वक्ती तौर पर कोई रोजा जो है वो छोड़ना पड़ गया या तोड़ना पड़ गया, तो बाद में उस एक रोजे की कज़ा कर ले। लेकिन जो ये दायमी मरीज हैं जिनको सांस का मसला है, दमे का प्रॉब्लम है और वो इनहेलर यूज करते हैं, उनके लिए एक एक्सेप्शन इज्तिहादन दी जा सकती है उस हदीस के तहत जो बुखारी और मुस्लिम दोनों में है। मिशकात में है 3724 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी सहाबी को कोई पोस्ट देकर गवर्नर बनाकर, खुसूसन इसमें आता है माज़ इब्न जबल और अबू मूसा अशरी को भेजा और इसके अलावा बाकी असहाब को भेजते, तो उनसे 3 बातें इरशाद फरमाते हैं। नंबर 1, लोगों के लिए आसानी पैदा करना, तंगी ना करना। नंबर 2, खुशखबरी सुनाना, नफरत ना दिलाना। नंबर 3, इत्तफाक रखना, इख्तलाफ ना करना। लेकिन ये इत्तफाक जो है वो झूठ की बुनियाद पर नहीं होना चाहिए, इल्मी दलाइल की बुनियाद के ऊपर। ये ना हो कि वो इत्तफाक के चक्कर में आप तौहीद के ऊपर भी, खत्म नबूवत के ऊपर भी कंप्रोमाइज कर लें। ये वो इत्तफाक नहीं है, वो फसाद है। तो इस हदीस के तहत इनहेलर वाला जो इशू है, इसके ऊपर उलमा की 2 राय हैं और मैं भी ये समझता हूँ कि जो उलमा कहते हैं कि रोज़ा नहीं टूटता, वो राय ज़्यादा मजबूत है, क्योंकि एक परमानेंटली एक बंदे के साथ इशू लगा है। और अगर वो कहते हैं रोज़ा टूट जाता है, फिर जिन लोगों का ये मौक़िफ़ है कि इनहेलर से रोज़ा टूटता है, उनको फिर बिल्कुल मैदान अमल में उतर के ये कहना चाहिए कि जो दमे के मरीज़ और इनहेलर यूज़ करने वाले मरीज़ हैं उन पर रोज़ा फ़र्ज ही नहीं है, वो सिर्फ फिदिया दिया करें, तो फिर उनका इज्तिहाद मुकम्मल होगा। मैं उनके साथ हूँ। जुरत करें ये कहें फिर कि उन पर रोज़ा नहीं, जुरत करके कहें ना। जब वो इनहेलर वाला इशू है तो कभी भी रोज़ा नहीं रख सकता, क्योंकि उसके साथ प्रॉब्लम रहता है कंटिन्यूसली। तो यही कहें कि फिर वो रोज़ा ना रखे, फिदिया दे, तो बिल्कुल ये इज्तिहाद भी एंडोर्स होगा, इसके ऊपर कोई फतवा नहीं होगा अगर कोई इज्तिहाद के साथ ये मामला करता है। इसी कॉन्टेक्स्ट में जो खून देना है, डोनेट करना है, ब्लड कोई दे किसी को, अपना खून निकाले, तो जाहिर है वो निकल रहा है और वो इब्न अब्बास का कौल है कि निकलने से कोई चीज रोजा नहीं टूटेगा।
تو اس حوالے سے بخاری و مسلم کی ایک حدیث ہے مشکات میں 2002 کہ ابن عباس کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احرام کی حالت میں بھی اور روزے کی حالت میں بھی الحجامہ یعنی پچھنے لگوایا کرتے تھے، جسے ہم کپنگ کہتے ہیں. یہ طریقہ علاج ہے جس میں خون نکالا جاتا ہے. تو روزے کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خون نکلوا لیا کرتے تھے. تو بلڈ ڈونیشن بھی اسی کے اندر آئے گی. اگر خون نکال لیا جائے جسم سے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. البتہ اس میں ایک ایکسیپشن ہے، وہ صحیح بخاری میں حدیث ہے مشکات میں 2016 کے انس ابن مالک سے پوچھا گیا کہ آپ لوگ روزہ دار کے جو پچھنے لگوانے ہیں الحجامہ، اس کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں مکروہ کیوں جانتے تھے؟ تو انس ابن مالک نے کہا کہ ہم اسے مکروہ نہیں جانتے تھے، یہ بالکل ٹھیک ہے، ہاں مگر کمزوری کے سبب. اگر کسی کو یہ خطرہ ہو کہ وہ جب بلڈ ڈونیٹ کرے گا تو اتنی کمزوری ہو جائے گی کہ بلڈ پریشر اس کا ڈراپ ہو جائے گا اور روزہ نبھا نہیں سکے گا، تو ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی پچھنے لگوانے کے بعد روزہ افطار کر لیا. اگر کمزوری والا معاملہ ہو تو پھر آپ روزہ توڑ سکتے ہیں اور اس کی ایک قضا کریں گے، اس میں کوئی گناہ بھی نہیں ہوگا. ظاہر ہے مجبوراً ہی کسی کو بلڈ ڈونیٹ کیا جاتا ہے. اس حوالے سے صحیح بخاری میں تعلیقاً ایک روایت ہے مشکات میں 2017 کے ابن عمر روزہ کی حالت میں حجامہ کروایا کرتے تھے، پھر چھوڑ دیا. یعنی جب بوڑھے ہو گئے، کمزور ہو گئے، تو پھر وہ رات کے وقت میں الحجامہ کروایا کرتے تھے، پچھنے لگوایا کرتے تھے. اب اسی پہ جو کہہ والا ایشو ہے وامٹنگ کا، الٹی کر دینا جسے ہم کہتے ہیں اپنی مادری لینگویج میں، وہ بھی ہوگا کہ اگر کسی پہ کمزوری طاری ہو جائے الٹی کرنے کے بعد تو ٹھیک ہے، وہ روزہ اپنا اسی وقت کھول لے، بعد میں ایک قضا کر لے. اور اگر اس کو خود بخود جو الٹی آئی ہے، کہہ آئی ہے، اس کے بعد وہ روزہ چلا سکتا ہے، چلائے، کوئی روزہ نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ جسم سے چیز باہر نکلی ہے. صحیح بخاری 1938 کی ہیڈنگ تعلیقاً کہ نکالنے سے کوئی چیز روزہ نہیں ٹوٹے گا. کہہ کا مسئلہ جو ہے جامعہ ترمذی، سنن ابی داؤد اور مشکات میں 2008 ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دفعہ کہہ آئی تو آپ نے روزہ افطار کر لیا، یعنی کھول لیا. کہہ آئی تو روزہ کھول لیا کمزوری کے سبب. یہ کمزوری کا لفظ میں کیوں بول رہا ہوں؟ کیونکہ صحیح بخاری میں موجود ہے تعلیقاً 1938 کی ہیڈنگ کے اوپر حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں جب کوئی شخص کہہ کرے تو روزہ نہیں ٹوٹتا، کیونکہ اس سے تو چیز باہر آتی ہے، اندر نہیں جاتی. اور ابن عباس کا بھی قول ساتھ موجود ہے کہ روزہ ان چیزوں سے ٹوٹتا ہے جو جسم کے اندر داخل کی جاتی ہیں، نہ کہ ان چیزوں سے جو باہر نکالی جاتی ہیں. ان کی پوری اسناد مصنف ابن ابی شیبہ میں اور باقی کتابوں میں موجود ہیں، بخاری میں بھی تعلیقاً موجود ہیں. البتہ وہ حدیث جو پبلک میں مشہور ہے وہ بڑی کمزور ہے. ترمذی، ابو داؤد اور ابن ماجہ میں مشکات میں 2007 کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص خود جان بوجھ کر کیا کرے انگلی ڈال کے، اس کا روزہ ٹوٹ گیا، اب وہ اس کی قضا بھی کرے گا. اور جس کو خود بخود آ جائے، یعنی خود نہیں اس نے کی ہے، آٹومیٹکلی آ گئی ہے طبیعت کی خرابی کی وجہ سے، تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. یہ حدیث جو ہے اس کو امام ترمذی نے کہا یہ ضعیف ہے، اور انہوں نے کہا میرے استاد امام بخاری بھی اسے ضعیف کہتے تھے. امام ترمذی نے ساتھ لکھا اس میں حشام بن حسان مدلس ہے اور ان سے روایت کر رہے ہیں، سما کی تصریح نہیں ہے. البتہ اس کو سپورٹیو ایک صحیح روایت موجود ہے موقوفاً ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. المصنف ابن ابی شیبہ میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 9188 ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو شخص جان بوجھ کر کہہ کر دے، یعنی جان بوجھ کے انگلی ڈال کے، تو وہ شخص پھر اپنا روزہ افطار اسی وقت کر لے، اس کا روزہ ٹوٹ گیا. اور جس کو خود بخود کہہ آ جائے تو وہ اپنا روزہ کنٹینیو کر سکتا ہے. لیکن وہ بھی اگر کمزوری آ گئی تو وہ آپ حدیث سن چکے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا معاملہ ہوا. تو اگر کسی کو صبح ہی الٹی آ گئی ہے اور روزہ جو ہے وہ 15-16 گھنٹے کا، اس کو پتا پیٹ تو خالی ہو گیا، میرے تو بھوک نہ کم ہو جائے گا، تو وہ کھول لے روزہ. پھر اس کو اجازت ہے کہہ والے کو کہ وہ روزہ نہ رکھے، اور اگر وہ چلانا چاہتا ہے تو چلائے، وہ روزہ شمار ہوگا. اسی طریقے سے بعض اوقات سحری کے بعد کھٹے ڈکار وغیرہ آ جاتے ہیں، تھوڑی سی الٹی گلے میں آئی، منہ میں آئی، پھر واپس چلی گئی، اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا. البتہ عورتوں کو جو مینسز والا ایشو ہے اس پہ اجماع ہے کہ اسی وقت روزہ ٹوٹ جائے گا، چاہے افطاری سے 1 منٹ پہلے بھی اگر ایسا معاملہ ہوا تو روزہ اس کا ٹوٹ گیا، اس ایک روزے کی قضا کرنی ہوگی. البتہ جو احتلام والا ایشو ہے نائٹ فال کا مردوں کے ساتھ، اس کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. اور اسی طریقے سے اگر کوئی جنبی حالت میں کسی نے صبح کی ہے تو بخاری مسلم میں حدیث میں انشاءاللہ اگلی دفعہ بیان بھی کروں گا کہ وہ بغیر غسل کیے سحری کھا کے روزہ رکھ سکتا ہے اور فجر کا وقت داخل ہونے کے بعد بھی غسل کر سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ چیز ثابت ہے. البتہ اگر مشت زنی والا ایشو ہوگا ہینڈ پریکٹس کا، جو مسئلہ نمبر 155 میں میں نے ڈیٹیل سے
سیکس کے ایشوز بیان کیے تو وہ روزہ توڑ دیں گے, اور اس پہ اب دو رائے ہیں. کچھ کہتے ہیں کہ وہ 60 روزوں والا کفارہ ادا کریں گے, اور بعض کہتے ہیں نہیں, اس کے بدلے ایک قضا کی جائے گی, اور یہی موقف جو ہے وہ مضبوط ہے. ظاہر ہے کہ اس کو اس کے ساتھ کمپیئر کرنا جو ہے وہ زیادتی ہے, یہ اس انٹینسٹی کا معاملہ نہیں ہے.